السلام علیکم، میں آزاد رپورٹر ابو احمد، آج میں آپ کو ایک ایسے نکے کی تفصیلات بیان کرنے کے لیے آپ کے روبرو آیا ہوں۔ آپ کو بھی یہ جان کر بڑی خوشی ہوگی کہ جو یہ نکاح کیا گیا ہے، جمعے کی نماز کے بعد مسجد میں نکاح کیا گیا اور شام میں مغرب کے بعد ولیمہ کیا گیا، اور خاص بات یہ رہی اس نکے کی کہ وقت کی پابندی کی گئی، اور دوسری بات ایک ہی دن میں نکاح ہوا اور شام میں ولیمہ کیا گیا، اور دوسری بات یہ رہی کہ دعوت نامہ بڑا دلچسپ ہے، اوپر دولہا اور دولہے کے تمام تفصیلات ہیں، اور اندر نکے کو عبادت بنائیے اور قرآن اور احادیث کی روشنی اس میں انگلش اور اردو میں تمام تفصیلات کو لکھا گیا، تو یوں سمجھیے کہ دعوت نامہ کو ایک کتابی شکل دی گئی، اور اس طرح انگریزی میں ہے اور اس طرح اردو میں ہے۔ میرے پیچھے آپ نوشا کو دیکھ سکتے ہیں کہ وہ 7:30 پر فنکشن ہال میں آئے، اور مہمانوں کا تقریباً مہمان کھا بھی چکے ہیں کھانا، اور اس جوڑے کو اپنی دعاؤں سے نوازیے اور یہ پیغام دوسروں تک پہنچائیے۔ ہم سب کے لیے یہ نکاح ایک مثال ہے۔ میں آپ کا بھائی